Vamos con jerarquía. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اپنے پیارے مسلمان بہن بھائی حضرات سے مخاطب ہو کر کہتا ہوں کہ خدا را اس بات کو قرآن و حدیث کی روشنی میں غور کریں یہ کیا ماجرا ہے آج کل کے چوٹی کے نام نہاد علماء اپنی دکان چمکانے کے لیے ایک مولوی دوسرے مولوی کے نہ صرف خون کا پیاسا ہے بلکہ ایک مولوی دوسرے مولوی کے بارے میں مسجد جیسی پاک جگہ پر بیٹھ کر ایسی گندی اور غلیظ زبان استعمال کرتا ہے کہ اس کی مثال دنیا کے اور کسی مذہب کے عبادت خانوں میں نہیں ملتی۔ خیریے ذرا سوچئے، آخر کیوں، آخر 72 فرقے ہی مسلمانوں کے آپس میں اتنی گندی اور غلیظ باتیں کیوں کرتے ہیں، دوسرے غیر مسلم کیوں نہیں؟ اس بات کا جواب ہمارے پیارے امام خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے ہی دے چکے ہیں، لیکن پہلے یہ دیکھنے کیا ان مولوی حضرات میں آیا انسانیت ہے یا نہیں۔ یہ ہیں طاہر القادری، اپنے آپ کو شیخ الاسلام اور 15ویں صدی کا مجدد کہلانے والے شیخ الاسلام صاحب ڈاکٹر نائک کی خدمت میں گالیاں کچھ اس طرح پیش کرتے ہیں۔ اور جس کے بارے میں طے کر لوں کہ اس بدبخت کو معافی نہیں کرنا، اس بدبخت کو معافی نہیں کرنا، ارے میرا انکار کر لیتا میری بارگاہ میں، نازیبا بات کر دیتا مجھ سے معافی مانگتا معاف کر دیتا، یہ بدبخت میرے محبوب کو گستاخ ہوا، میرے محبوب کی بارگاہ میں گستاخی کی، میرے محبوب کے برابر بننا چاہتا۔ سید عرفان شاہ، ان کی تقاریر میں آپ قرآن آیا سے زیادہ گالیاں سنیں گے، یہ جب مسجد کے ممبر پر بیٹھ جائیں تو مسجد گالیوں سے گونج اٹھتی ہے۔ سید عرفان شاہ، اپنے ہی نام نہاد مولوی بھائی ڈاکٹر طاہر القادری کو گالیاں کچھ اس طرح دیتے ہیں۔ احد من المشرکین استجارک فاجره حتی یسمع کلام اللہ ثم ابلغه ما معنا، کسانوں بھی پتہ ہے لیکن اگلا کتا بھونکی جاندا سرکار نو، تو واکھی جانے انہاں نال خلق کرو، جڑا گستاخ نال خلق کرے انہاں دا سر نہ لائے او وڈا دیوس بے غیرت کھلا ہے، او مسلماناں دا شیخ ہونے دے قابل۔ سید اسد، ماں بہن کی گالی ان کا تکیہ کلام ہے۔ پرلے درجے تے بے وقوف، ہزاراں لوگ سڑک کے باہر کھلوتے تو باہر کھلو گیا، نکالو کہاں ہے سید اسد، وہ یہاں ہے ہی نہیں، بھاگ گیا، وہ تو فیصلہ بات پہنچ گیا ہے۔ ایک بندہ بولے تیری ماں دا قسم اندر بٹھائی۔ اس کے علاوہ پیسے بٹورنے والے مشہور اور روحانی پیر، ان کے منہ سے بھی مسجدوں اور مزاروں میں بیٹھ کر گالیاں نکلتی ہیں۔ ہون کنجرا کے آنا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ مولویوں کا کھلے عام مناظروں میں گالیاں تو عام ہیں۔ اس کے علاوہ مولویوں کا کھلے عام مذہبی جلسے جلوسوں میں ایک دوسرے کو ماں بہن کی گالیاں کر رہا، الہیہ کر رہا، تو الہیہ نے دفاع کیوں کرنا ہے، میں کو پتہ ہے، میں جاننا، تو سرگوا دے دا ہے، تیری امی نے کی ہے۔ ٹھہریے ذرا پھر ان اسلام کے ٹھیکیداروں کے اسلام کو دیکھیں۔ اللہ بدبخت کو بندن، ایک بندہ بولے تیری ماں دا قسم اندر بٹھائی، اے ہون کنجرا کیا ہے۔ خدا کے لیے سوچئے، کیا ان مولویوں کا گالی والا اسلام ہی صحیح اسلام ہے؟ ایک مولوی دوسرے مولوی سے اتنی نفرت کرتا ہے کہ یہ مولوی حضرات اس بات پر بھی متفق نہیں ہو سکتے کہ اسلام کی روح سے لوٹا کس طرح اٹھانا ہے۔ کیا عجب ماجرا ہے کہ مولوی حضرات ایک اسی بات پہ اتفاق نہیں کر سکتے، لیکن یہ علماء صرف ایک بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ احمدی کافر ہے۔ ان نام نہال مولویوں کے فتنے کا جواب ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج سے 1400 سال پہلے ہی دے چکے ہیں۔ آپ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
اس طرح بیان فرماتے ہیں ان عبداللہ ابن رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیاتین علی امتی ما اتا علی بنی اسرائیل حظ النال بالنال حتی ان کان منہم من اتا امہ علانیتا لکان فی امتی من یبع ذلک وان بنی اسرائیل تفرقت علی ثنتین وسبعین ملتا وتفترق امتی علی ثلاث وسبعین ملتا كلهم في النار الا ملتا واحده قالوا من هي يا رسول الله يا رسول الله قال ما انا عليه واصحابي تلمذي كتاب الايمان باب افتراق هذه الامه حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت پر بھی وہ حالات آئیں گے جو بنی اسرائیل پر آئے تھے جن میں ایسی مطابقت ہوگی جیسے ایک پاؤں کے جوتے کی دوسرے پاؤں کے جوتے سے ہوتی ہے، یہاں تک کہ اگر ان میں سے کوئی اپنی ماں سے بدکاری کو مرتکب ہوا تو میری امت میں سے بھی کوئی ایسا بدبخت نکل آئے گا۔ بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے تھے اور میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، لیکن ایک فرقے کے سوا باقی سب جہنم میں جائیں گے۔ صحابہ نے پوچھا یہ ناجی فرقہ کون سا ہے، تو حضور نے فرمایا وہ فرقہ جو میری اور میرے صحابہ کی سنت پر ہوگا، ما انا علیہ واصحابی، یا جس کے حالات میرے اور میرے صحابہ جیسے ہوں گے۔ یہ دونوں معنی، جس حال پر تم مجھے اور میرے صحابہ کو پاتے ہو، جس فرقے کو اس حال پر پاؤ گے، جس چال پر اور جن عقائد پر مجھے اور میرے صحابہ کو پاتے ہو، ان خیالات اور ان عقائد پر اگر کسی فرقے کو پاؤ گے تو وہ میرے والا فرقہ ہے اور وہ ناجیہ ہے۔ کیا جماعت احمدیہ 73واں فرقہ ہے؟ آئیے ذرا جماعت احمدیہ کو تنقید کی نگاہ سے دیکھیں کہ جماعت احمدیہ کا یہ دعویٰ کہ 73واں فرقہ ہے، کیا جماعت احمدیہ میں صحابہ اکرام کی خصوصیات نظر آتی ہیں یا نہیں؟ کیا جس طرح صحابہ اکرام نے اللہ کا نام لینے پہ مکہ کی گلیوں میں سینے پہ پتھر کھائے ہیں، کیا احمدیوں نے صحابہ اکرام کی اس سنت کو اجاگر کیا ہے یا نہیں؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس طرح ظلم سہتے ہوئے خدا کو یاد کیا ہے، کیا احمدیوں نے حضرت بلال کی سنت کو اجاگر کیا ہے یا نہیں؟ کیا جس طرح صحابہ اکرام کو عبادت سے روکا جاتا تھا، کیا احمدیوں کو بھی عبادت سے روکا جاتا ہے یا نہیں؟ جس طرح ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفار مکہ کے ظلم کھانے کے بعد ان کے لیے دعا کی ہے، کیا احمدی حضرات نے بھی بھارتی فرقوں کے لیے دعا کی ہے؟ یہی وجہ ہے کہ میں نے ہمیشہ ان قوموں کے لیے بھی دعا کی تحریک کی ہے جنہوں نے جماعت پر بڑے بڑے مظالم کیے ہیں، لیکن میں پھر بھی جماعت کو پاکستان کے لیے اور پاکستان کے مسلمانوں کے لیے دعا کی تحریک کرتا ہوں۔ بعض دفعہ بہت سخت احتجاج کے خط بھی ملے کہ کچھ تو کبھی بد دعا بھی کر دیں، کچھ تو ہمارے دل ٹھنڈے ہوں، کچھ تو خدا اپنے جلال کا جلوہ دکھائے، ہمیں بھی پتہ لگے کہ یہ دشمن ہوتے کون ہیں۔ لیکن باوجود اس کے کہ انتہائی دکھ پہنچتا ہے ان ظلموں سے، میں مجبور کر دیتا ہوں اپنے آپ کو کہ میں ان کے لیے بد دعا نہ کروں، کیونکہ اگر میں ان کے لیے بد دعا کروں گا تو مجھے ڈر ہے کہ حضرت محمد رسول اللہ کے قدموں سے میرا ویسا تعلق قائم نہیں رہے گا جیسا میں چاہتا ہوں۔ اور یہ بھی دعا کریں
کہ پاکستان اور دنیا کے وہ ممالک جہاں اللہ اور رسول کے نام پر ظلم کیے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں بھی ختم کر. اس مہینے میں خاص طور پر پاکستان میں بھی اور بعض جگہوں پہ شیعوں اور سنیوں اور دوسرے فرقوں کے جو فساد ہوتے ہیں ایک دوسرے کو قتل غارت کیا جاتا ہے, جلوسوں پر دہشت گردی کے حملے کیے جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے بھی محفوظ رکھے اور امن سے یہ مہینہ, خیریت سے یہ مہینہ تمام مسلمان ملکوں اور تمام مسلمانوں کے لیے ثابت ہو. وہ بڑھیا جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوڑا پھینکتی تھی, اس کے بیمار ہونے پر خود صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اعتماد داری کی. کیا احمدیوں نے اس مثال کو اجاگر کیا ہے یا نہیں؟ کچھ دوائیاں اور کچھ پیسے نقدی جو ہیں وہ پہنچایا جائے جہاں وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے. تو مولوی صاحب نے ہمیں بتایا کہ غلام باری صاحب سیف نے کہ میں وہاں ہاسپٹل میں گیا, میں نے دیکھا کہ دو تین آدمی, ان کا بیٹا تھا, کچھ دو تین آدمی تھے, بس اتنا ہی. ایک زمانہ تھا کہ وہ ہندوستان میں اور موجودہ پاکستان میں, یعنی بڑے اس کے وہ تھے, سن 53 اور اس سے پہلے کے حالات کو آپ سارے جانتے ہیں. اور اب یہ حالت تھی کہ شاہ صاحب لیٹے ہوئے تھے اور میں نے جا کر جب بتایا کہ مجھے حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب نے خلیفۃ المسانی نے بھجوایا, یہ آپ کے لیے کچھ ادویات بھی انہوں نے بھجوائی ہیں اور نقدی بھجوائی ہے, تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں آخر میں اپنے بہن بھائی حضرات سے یہی گزارش کروں گا کہ ان لوگوں کو دیکھیں, کیا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسی زبان استعمال کرتے تھے؟ بولے تیری ماں کا قسم اندر بیٹھائی اس بدبخت کو, ہن کنجرا کیا. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسی زبان استعمال کرتے تھے. اور ہم ان حسرتوں کے ساتھ تمہارے لیے دعائیں کرتے ہیں. دہشت گردی کے حملے کیے جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے بھی محفوظ رکھے. یہی وجہ ہے کہ میں نے ہمیشہ ان قوموں کے لیے بھی دعا کی تحریک کی ہے جنہوں نے جماعت پر بڑے بڑے مظالم کیے ہیں. بشیر الدین محمود احمد صاحب نے خلیفۃ المسانی نے بھجوایا, یہ آپ کے لیے کچھ ادویات بھی انہوں نے بھجوائی ہیں اور نقدی بھجوائی ہے, تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اور آپ اس کا خود فیصلہ کریں.